السلام علیکم. السلام علیکم سر. عجیب بات ہے، سلام کے جواب میں آپ سلام کر رہے ہیں مجھے. سر میں چھوٹا آدمی ہوں، مجھے پہلے سلام کرنا چاہیے. غلط، بالکل غلط. دنیاوی اعتبار سے انسان اپنے آپ کو چھوٹا بڑا کر سکتا ہے، لیکن ہمارے مذہب اسلام میں ہر انسان برابر ہے. کہاں ہے مسلم صاحب؟ جی سر آپ ہی کا انتظار کر رہے ہیں، پلیز. السلام علیکم. وعلیکم السلام حضرت صاحب، کیسے ہیں آپ؟ بیٹھے ہم سب تشریف رکھے. جی مسلم صاحب، اب بتائیے کیا پریشانی ہے آپ کو؟ مسلم صاحب دیکھیے، عامر صاحب میں نے آپ ہی کے کہنے پر ٹیکسٹائل کا ارادہ چھوڑ کر کنسٹرکشن کے بزنس میں آ گئے. مسلم صاحب آپ یہ بات مجھے فون پر بول چکے ہیں، مدعے پر آئیے. واٹ از یور پرابلم؟ جسٹ ایکسپلین می. مدعا یہ ہے، تقریباً 4 مہینے پہلے 3 ملین ریال بونس کا میں نے اپنے ورکرس کو دیا تھا، وہ پتہ لگا بیچ میں ہی کھا لیا گیا. صرف 15% ہی ورکر کو دیا گیا ہے، اس طرح کی انفارمیشن آ رہی ہے، لیکن ابھی تک یہ پتا نہیں چل پا رہا ہے کہ وہ کون لوگ ہیں جنہوں نے 3 ملین ریال کا غبن کیا ہے. عامر صاحب یہ تو آپ جانتے ہیں، جب ہم پیسہ ریلیز کرتے ہیں وہ پیسہ کئی چینل سے ہو کر ورکر تک پہنچتا ہے. جی جی بالکل. عامر صاحب بالکل بھی پتا نہیں چل پا رہا ہے وہ کون لوگ ہیں جو اس کام میں انوالو ہیں. اس لیے عامر صاحب مجھے بڑی ٹینشن ہے، اور میں نے آپ سے ہمیشہ رائے لی ہے، آپ بھی بتائیے کہ میں کیا کروں. اس میں اتنا پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، میں آپ سے صرف یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ اگر اس دنیا میں کوئی بھی انسان کوئی گناہ کوئی پاپ یہ میں بھی جا کے کرے تو ایک نہ ایک دن ضرور اس دنیا کے سامنے آ جاتا ہے. اور دوسری بات یہ کہ یہ آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ نیکی ایک کوس سفر کرتی ہے، ایک کوس تک جاتی ہے، اور بدی 100 کوس تک جاتی ہے. اس لیے ایک نہ ایک دن ضرور یہ جو بھی لوگ ہیں اس غبن میں، جن لوگوں کا بھی ہاتھ ہے، جنہوں نے بھی یہ آپ کا 3 ملین ریال کھایا ہے، ایک نہ ایک دن کسی نہ کسی طرح سے آپ تک یہ ضرور خبر پہنچے گی. اور مجھے یقین ہے کہ جس دن وہ مجرم پکڑا جائے گا آپ کے پیروں میں سر رکھ کر اپنی گناہ کا اعتراف کرے گا. آپ اپنے لیول پر انویسٹیگیشن جاری رکھیے، میں یقین کے ساتھ کہتا ہوں کہ ایک نہ ایک دن ضرور غبن کرنے والے کا پردہ فاش ہو جائے گا. آپ ٹینشن نہیں لیجیے اس بات کا. عامر صاحب آپ کی بات سن کر مجھے امید کی کرن نظر آئی ہے، اب مجھے محسوس ہو رہا ہے اصل مجرم جلد سے جلد ہمارے سامنے ہوگا. اور جہاں تک مسلم صاحب آپ کا کہنا ہے کہ آپ ٹیکسٹائل کا بزنس چھوڑ کر میرے کہنے پر کنسٹرکشن کی لائن میں آئے ہیں، اور یہاں اس طرح کے لوگ موجود ہیں جو بے ایمانی کر رہے ہیں، تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ شاید ہی دنیا کی کوئی ایسی لائن ہو جہاں تھوڑی بہت بے ایمانی نہیں ہوتی ہو، لیکن بس ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم ایسے لوگوں سے کس طرح سے نپٹیں، ایسے لوگوں کا کس طرح سے سامنا کریں. اب رہا کنسٹرکشن کا سوال، چونکہ ہم دونوں کنسٹرکشن سے متعلق لائن میں ہیں، تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جب میں نے یہ کنسٹرکشن کی لائن جوائن کی تھی، جب میں اس بزنس میں آیا تھا، تو میں نے بھی اس طرح کی بہت ساری پرابلمس کا سامنا کیا تھا. اس وقت بھی ایسے لوگ موجود تھے جو کوئی نہ کوئی غبن، کچھ نہ کچھ ہیرا پھیری کرتے تھے. تو ان پرابلمس کو آپ کیسے سارٹ آؤٹ کرتے ہیں؟ کس طرح سے آپ کی انٹیلیجنس کام کرتی ہے؟ کس طرح سے آپ تک صحیح انفارمیشن آتی ہے؟ یہ آپ کے نیٹ ورک کے اوپر ہے، آپ نے اپنی کمپنی میں کس طرح کا نیٹ ورک بچھا کے رکھا ہے جو آپ کو پل پل کی خبر دیتے ہیں. لیکن اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ یہ کنسٹرکشن کی لائن خراب ہے یا کوئی اور دوسری لائن اچھی ہے، وہ لائن اچھی نہیں ہے. ہر جگہ تھوڑا بہت اونچ نیچ چلتی رہتی ہے. تو آپ ہمت رکھیے، حوصلہ رکھیے، ضرور اس میں آپ کو کامیابی ملے گی. اور یہ لوگ وقتی لوگ ہوتے ہیں جو بے ایمانی کرتے ہیں، ان لوگوں کا کبھی کوئی بھلا نہیں ہو سکتا.